دیتی ہے دعوت اسلامی گر دل میں ہے چاہت اسلامی قائم ہو ریاست اسلامی درکار قیادت اسلامی حل صرف جماعت اسلامی حل صرف جماعت اسلامی حل صرف جماعت اسلامی حل صرف جماعت اسلامی نہ جھکتی ہے نہ بکتی ہے نہ دبتی ہے نہ ڈرتی ہے جو قوم سے وعدہ کرتی ہے یہ اس کو پورا کرتی ہے اللہ کی خاطر جیتی ہے اللہ کی خاطر مرتی ہے افکار و عمل کردار سے یہ دیتی ہے شہادت اسلامی حل صرف جماعت اسلامی حل صرف جماعت اسلامی حل صرف جماعت اسلامی حل صرف جماعت اسلامی